अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुशामदीद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं जनरल साहब और उनके हमरा उनके एक मुहाफिज। क्या हाल है जनरल साहब आपका? कमांडो आदमी हूँ, फिट हूँ, आज भी 1000 से ऊपर पुशअप्स निकाल सकता हूँ, ताली के ऊपर नमक के आ सकता हूँ। आप मुझे जानते नहीं हैं। ये हुलिया कमांडो मजाक नहीं होता। उलिए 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 मुझ पे तंज ना करना, इस वक्त तंज ना करना। मेरा भाई का मीटर घूमा हुआ है इस टाइम। यार हद होती है ना, कोई वो भी है। सर मैं भी नाल ही बैठा। आपकी मैं इज्जत करता हूँ, वो ठीक है, आजकल ये ड्यूटी पे हैं, इनकी मैं इज्जत करता हूँ। इसकी इज्जत कर वर्दी में। ये हुलिया क्या बना रखा है? थाने जो भांडे तो थाने नहीं रहते, वो अपने घर रहते हैं, फार्म हाउस से। बहुत ठीक कह रहा है, वो मेरा घर है कोई। यार अब थाना बन चुका है, वो ठीक कह रहे हो, तुम ठीक कह रहे हो। पाए फिर तस्दीक कर दे, वो सब जेल बन चुका है। सब जेल, जिनको नहीं भी पता उनको भी बता दो, सब जेल बैठता कि जो रहे से 2-4 लोग मेरी इज्जत कर रहे हैं वो भी इजी लेना शुरू हो जाए। चलो ये तो कैदी बैठ। सर थाना ही होते, फालसा बेचने वाला भी होते आंदा, अंब बेचने वाला भी, चाह वाला भी। ये लफ्ज फालसा नहीं होता, ये फालसा होता। सबसे पहले फिर ये बताइए इस हुलिये में कैसे आए? सर सारे कपड़े धोने वाले हैं, यकीन करो। तो कोई नहीं धोने वाला घर च ना है ही कोई नहीं जी। वो आपका वकील किधर गया? नो वकील वो जो लंबे नाक वाला, वो मुल्तान होता, उसे अंब बेच रहे हैं। भाईजान मेरे पास कुछ है ही नहीं पहनने के लिए, घर पे सारे कपड़े गंदे हुए हैं। जनाब ये ईद वाले दिन भी कच्छा पा के बैठा रहा है। मुझे कुछ पता नहीं है, ना मेरा कोई मुलाजिम है, ना कोई ख्याल रखने वाला है। वो मुलाजिम से बार-बार मुलाजिम से मुझे आपका वकील याद आता है। वकील सर क्यों याद आने को ਤੁਹਾਡੇ पैसे ले गए? बार-बार क्यों याद आ रहे हैं जी? नहीं, तुम्हें इतना दुख क्यों हो रहा है? असल मैं भी LLB करना चाहता था सर, फिर 5वीं च फेल हो गए। और जनाब धुप्पा ना सिर सड़ गए, ये घर ड्यूटी लाती, ना को उथे आंदा ना जांदा, एक दूजे को दौरान नू डरने असी। अच्छा चलो, ये तो तुम 200 रुपया मेरा देना, वो तो दियो मेरा। कौन सा कहना मेरी मुलाकात को आएगी तो दे देंगे, तो मुलाकात ही कोई नहीं आउंदी। लंदनों अपने सिगार ले आया, डेढ़ पी गया, हुण मेरियां सिगटां फूकण दिया। अच्छा सर, आपके बारे में ये कहा जाता है कि जब आप इनकलाब लेकर आए, जब आपने कू स्टेज किया यहाँ पर, तो एक जज पर आपने बहुत प्रेशर डाला था कि नवाज शरीफ को सजाए मौत दी जाए। वो सारी बातें ठीक हैं। हाँ जी। आप आज भंग तो नहीं पी के आए हुए? ये कोई मौका है? आपको पता है मैं चारों तरफों से घिरा हुआ हूँ और आप जानते हैं कि हुकूमत किसकी है। आप उसका ध्यान मुझ पे पुआ रहे हैं और वो भी इस नाजुक मौके पे। आपका भाईजान आपके सेंसेस क्लियर तो हैं सर? ड्राइंग हिली भी तो नहीं है आपकी ड्राइंग हिली हुई है, उनका ध्यान आप पर हमा वक्त रहता है 24 घंटे 24/7, वो आप ही को फोकस किए हुए। जो अल्लाह करेगा जिस वक्त ये एपिसोड ऑन एयर होगा, नवाज शरीफ की उस वक्त बिजली नहीं आती। उन्होंने बड़े बड़े जनरेटर लवाए, रायबंड में गया एक करी। अब फुफड़ तेरा आप उधर इस्लामाबाद में होता है। अच्छा, बुलडोजर क्यों नहीं पहुंचे अब तक आपके फार्म हाउस? बोलो यहाँ मेरा इमेज हंस क्यों रहे हो तुम? उधर जाता ही नहीं बुलडोजर, कईयां कुइयां ले गया उन्होंने को। क्यों नहीं जाता? वो सारा एडियां पैड़ियां उधर दी लंघते ही नहीं बुलडोजर। ओ भाईजान बात सुने, यहाँ मेरा पूरा इमेज। आप कुत्ते ते बह के जांदा। अच्छा एज ए सिपाही ड्यूटी नहीं करता, वो जेड़ा जेल दरवाजा है ना जी, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਕੁੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਮੁੱਛਾਂ ਵਾਲੇ किरले। आपको वैसे लग क्या रहा है सर, सजा होगी? मुझे जहर लग रहा है। आपने गौर नहीं किया, हर हफ्ते हम आजकल आपको बुला रहे हैं, कितने पॉपुलर हैं आप? मुझे इससे अंदाजा हो गया था आप आजकल शो जो है ना वो भंग पी के कर रहे हैं, मुझे अंदाजा हो गया। क्यों? इसका क्या? जब तक मुझे कोई सजा नहीं होती ना, आपने मुझे बार बार बुलाते रहना, मियां साहब आज फिर हमारे मेहमान ये बैठे हुए हैं। ये तो दिन ही नहीं है बुलाने वाले, अभी तो भूल जाने वाले दिन है। मियां साहब के सामने इतने चैलेंजेस हैं मुल्क के अंदर, लोड शेडिंग के मसले हैं, बेरोजगारी है, इतने खजाना उनका खाली है, वो ठीक करें। ये सब कुछ क्यों हुआ था? अगर 12 अक्टूबर 1999 में आप सारा सिस्टम डिसरप्ट ना करते तो आज हमारे हालात बेहतर। तो आज आप अमेरिका को कर्जे दे रही होती है ना। बहुत आगे निकल गए थे ना आप। बहुत लंबी जुबान है यार आपकी। एक तो आप, मैं तंग हुआ था। जनाब मैं की आवाज़ वाली वर्दी पाई है यार। एक तो इसको क्यों नहीं डरदा मेरे को? तेरे को की डरन? तेरे को अपने बच्चे नहीं डरदे? नहीं डरदे तो गंजे हो गया ना। ना ललका जा मैं भी जलील होया। अच्छा सर, कहा यह जा रहा है कि चंद हाजिर सर्विस इंतहाई सीनियर ऑफिसर्स पिछले दिनों आपको समझाने बुझाने गए थे कि सर इस झगड़े से निकले, जान छुड़ाएं और जाएं। आपने साफ इनकार कर दिया। ये दलेरी है, बहादुरी है, या आपको अपने जामनों पर इस कदर अंधा यकीन है? एक मुहावरा आपने सुना है, तेल देखो और तेल की धार देखो। अच्छा अच्छा। आप ज्यादा बड़े तायाबू बनने की कोशिश न करें। इसका मतलब ये है कि आपको स्क्रिप्ट का पता है, आपने स्क्रिप्ट पढ़ रखा है
کہ آخری چیپٹر آخری لائنز کیا ہوں گی. آپ کے گارنٹرز بہت تگڑے ہیں سر, اصل بات کوئی نہیں, اتنے بہادر نہ آپ پہلے تھے نہ آج ہیں. اچھا میں بہادر نہیں تھا؟ وہ پاجی چلے جاؤ, کیڑے آلو بیجے یا مٹر بیجے تھے تسی؟ جرنل کے ساتھ بات کر رہی ہے بھائی, اس کی سوچ بھائی آلو مٹروں نہیں, کیا بہادری کی بات کریں سر, اس کو چھوڑے, وہ تو ایک بیکار آدمی ہے. اس کی بد نصیبی اور کیا ہوگی کہ آپ پہ ڈیوٹی دے رہا ہے بیچارہ. یہ کس کی بیزتی, اس کی کر رہے ہو یا میری؟ کا دونوں کو لپیٹا آپ نے. یہ کیا چلاکی ہے بھائی؟ وہ بہادری, آپ کون سی بہادری جس کا تذکرہ؟ بہادری کیا, کسونڈ مار کے اس کا منہ پھیر دوں, آپ کو پھر یقین آئے گا. اچھا مارے ذرا, مارے اسے کہیں ڈنڈا رکھے پھر مارتا مارے نا, ڈنڈے سمیت مارے. ڈنڈے سمیت مار, میں بہادر ہوں, پاگل نہیں. تو پہلے آپ ان سے کہا بھائی جان ڈنڈا رکھے نہیں. وہ ڈنڈا کیوں رکھی ہے جی؟ گورنمنٹ نے سانو کہا بھی ڈنڈا نہیں رکھنا پتر تو. لے پتر تم, گورنمنٹ تمہاری نانی اما ہے کیا؟ بار بار تمہیں پتر کہہ کے یہ خط تمہیں کون آئی جی صاحب لکھتے ہیں؟ وہ جناب ایسے حیران ہوں سر, یہ وردی جو بڑھیا کیوں نہیں سر, کوئی بہادری کا قصہ سنا ہے نا, ایسی خام کا یہاں زبانی جمع خرچ نہ کریں. زبانی جمع خرچ یار, بات سنیں, آپ کامران شفیع کے کالم پڑھتے ہیں؟ ہاں جی پڑھتا ہوں. کیوں پڑھتے ہیں؟ نہیں پڑھنے چاہیے. نہیں پڑھنے چاہیے, ضرور پڑھنے چاہیے, ہر چیز کی ایک وجہ. کبھی کبھار پڑھ لیتا ہوں میں زیادہ ایاز امیر کو پڑھتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے, بڑی مہربانی, آپ نے اطلاع دی مجھے, لیکن میں بات کامران شفیع کی کر رہا ہوں. اس نے ایک کالم لکھا تھا سر, اس کی کسی نے آج تک تصدیق کرنے کی زحمت ہی نہیں گوارا کی. خواتین و حضرات, اپنے ایک آرٹیکل میں وہ فرماتے ہیں کہ جب یہ فرسٹ ایئر میں کراچی سے آئے تو ان کا جھگڑا ہو گیا تھا یہاں کے کچھ مقامی دوستوں کے ساتھ, اور انہوں نے اپنے ایک دوست کے ساتھ مل کر 4-5 بڑے قداور کلاس فیلوز کو خوب مارا تھا, خوب دھویا تھا. ٹیبل پہ چڑھ کے. اچھا جی, ٹیبل پہ چڑھ کے مارا ہوگا, لیکن تصدیق تو آج تک ہو نہیں سکتی. تیریاں نکل گئی تھی اس کی, خون کی, اور یہ بروسلی کی طرح پاؤ کر کے آپ کا بھائی نے کھڑکایا وہاں پر. ہاں جی, ٹیبل پہ چڑھ کے پہلے ڈانس کیتا ہے, پھر کک ماری جی. ماریا کیوں سی, وہ وجہ تو پتہ. بات سنو, کوئی ڈیٹ آف برتھ پہ لانا. اچھا نہیں, کیوں مارا کیوں تھا وہ یار, کوئی اور بات کرو, کوئی ہوگی نا. وہ آپ کو چھیڑتے بیٹھتے تھے, کیا کہتے تھے؟ چھیڑتی بیٹھتی میں کیا ادھر آپ کو. آپ فرسٹ ایئر میں تھے نا, تو وہ سینئر سے کچھ سر جڑے سینئر ہوندے نے نا, یہ جونیئر نو ویکھ کے کردے ہوندے نے. آپ کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے کہ آپ ٹیڈی بوائے تھے. ٹیڈی بوائے. یس آف کورس, آئی واز اے ٹیڈی بوائے. پتلی پتلی میری ہرنی جیسے ٹانگیں ہوا کرتی تھی. تو پھر وہ چھیڑتے سن. اور ڈر تو میرے اندر کبھی تھا ہی نہیں. کتنی کورٹ مارشل کو میں فیس کرنے والا تھا, وہ تو جنگ ہو گئی اس ٹائم پہ. لکی بڑے آپ, بہت لکی تھے, بہت. دیکھیں, این کورٹ مارشل کے دھانے پہ پہنچے تو جنگ شروع ہو گئی. اس طرح بچے ہیں. پاوریں چیک کی ہیں. اس کا آپ کی پاوروں سے نہیں, آپ کی خوش قسمتی سے تعلق تھا. خواتین و حضرات, یہ بہت اس معاملے میں خوش قسمت واقع ہوئے ہیں. 3-4 مرتبہ جنگ میں زخمی ہوئے, اور گولا بس تھوڑے تھوڑے فاصلے پر غلطی کرتا رہا. پتہ نہیں گوڑے انے چل دے سی تو. اور اس سے بڑھ کر ایک دفعہ یہ ناردرن ایریا سے اسلام آباد آ رہے تھے, تو وہ فلائٹ جس میں یہ چانس پر تھے, اور انہوں نے خود کہا کہ اچھا میں زور نہیں لگاتا, آپ نیکسٹ ویک میں مجھے سیٹ دے دیجیے گا, وہ فلائٹ کریش کر گئی تھی. اب وہ ساری لک تو میری تھی, لیکن اب دیکھیں میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اب جو ہو رہا ہے اسے پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ جی, ویگن تو بچ کے سائیکل تھلے. وہ اتنے بڑے بڑے کنفرم ڈیزاسٹرز میں سروائیو کر گیا, اور یار پتہ نہیں کیا سوجی ہمیں آ گیا. پتہ کیوں سر؟ کیوں؟ یہ آزمائش, اچھی بات بتانا بھائی. آپ کی شکل میں اللہ نے پاکستان پر ایک آزمائش نازل کرنی تھی. ہم اس آزمائش میں بری طرح ناکام ہوئے. ہم نے آپ کو 8.5-9 سال برداشت کیا, اور وہ بادشاہ بندے جو 8.5-9 سال ان کی غلامی کا دم بھرتے رہے, آج نواز شریف کے ساتھ بیٹھے ہوئے. یہ تو نئی سیاست ہے. ہاں ٹھیک فرما رہے ہیں نجم سوٹی صاحب. نجم سوٹی صاحب جی, تسی صرف سلوٹ وائی دے ویکھے, سوٹی وائی دی نہیں ویکھی. واہ واہ واہ. وکیلاں نے انہیں لڑایا سانو, انہوں نے ماریا. شکین کرو, ساڈے اج تک کھنے دکھن دے. چنگے بھلے ہی ڈیوٹیاں کردے ساں. یار تم بولتے کس سے؟ آہیں کیا ہوتا ہے؟ او جناب پنڈ دا میں پچھوں رہن والا, ہور میں کی بولاں. ہم سارے پنڈوں سے آئے ہیں. او جناب تسی پنڈوں نکلے تے امریکہ چلے گئے, میں پنڈوں نکلے تے پولیس چ جا پیا. پولیس چ جا پیا جناب. یہ ایسے کہہ رہا ہے جی, میں بھی تو پنڈ سے آیا ہوں, میری فہم و فراست ویکھی. کون سی فہم و فراست ہو بے وقوف انسان؟ او میں نے جی آپ سے یہ لفظ سنا ہوا, میں نے کہا موقع چنگا ٹھوک دیو. بھائی قمیض تو بھابی دی پایا آج نہیں, روز یہ ہی پانا انی دیا. کہا یہ جاتا ہے کہ آپ پھر این وقت پر ایک طیارہ آئے گا, آپ کو لے کے چلا جائے گا. بھاگنے کے لیے تیار ہیں آپ؟ کہا جاتا ہے کہ بھاگنا مجھے میرے گھر والوں نے سکھایا ہی نہیں ہے.
اور یہ آفریں میرے پاس کتنے عرصے سے ہیں. چلو خود نہیں بھاگیں گے, گاڑی پہ بھاگ جائیں گے. لو, بھاگنا نہیں ہے. اگر مجھے سزا ہوگی تو سب کو سزا ہوگی, اور میں تو خود چاہتا ہوں کہ کیس چلے, پنڈورا باکس کھلے. او پا جی دوڑ جاؤ کسی, اسی بھی گھر جائیے یقین. تو پھر حضرات ہم لیتے ہیں ایک بریک, ہمارے ساتھ